पंजाब में बसने वाले राजपूतों की एक साथ जंजुआ है। ये पाकिस्तान भर में आबाद हैं। इनका आबाई इलाका जिला जेलम है और इसे पोठोहार का इलाका भी कहा जा सकता है। जंजुआ राजपूत गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी आबाद हैं। बाज़ जंजुआ राजपूतों ने ज़रिया माश के लिए मुख्तलिफ पेशे इख्तियार किए हैं और वक्त गुजरने के साथ साथ ये पेशे इनकी पहचान बन गए। इसलिए आज जंजुआ कबीले के लोग मुख्तलिफ बरादरियों में नजर आते हैं। जंजुआ संस्कृत जुबान का लफ्ज है जिसके मायने जंगजू, बहादुर, दलेर और लड़ाका के हैं। जंजुआ राजपूत अपने मुवर्से आला राजा देवपाल जंजुआ की निस्बत से जंजुआ कहलाते हैं। राजा देवपाल जंजुआ हिंदुस्तान की कदीम रियासत हस्तिनापुर का आखिरी ताजदार था। बहादुरी और दलेरी में बेमिसाल होने की वजह से इन्हें जंजुआ कहा गया। लेकिन मजीद जानने से पहले हमारे चैनल ISC को YouTube पर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। इसके साथ साथ अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। शुक्रिया। नाज़रीन, जंजुआ राजपूत का ताल्लुक राजपूतों की चंदर हंसी कबीले से है। राजा देवपाल जंजुआ की 7वीं पुश्त से राजा सरीपत देवपाल पैदा हुए। राजा सरीपत देवपाल के यहाँ 2 बेटे हुए थे जिनके नाम राजा मजपाल देवपाल और राजा मल देवपाल था। बेटों की पैदाइश से कबल नजूमियों की पेशन गोई थी कि राजा सरीपत देवपाल के यहाँ एक बच्चा पैदा होगा जो बाद में मुसलमान हो जाएगा। राजा मजपाल देवपाल हिंदू मजहब पर कायम रहा। इसकी औलाद कनूज, जोधपुर और कोहशवालिक पर आबाद है। राजा मल देवपाल अपने इल्म या किसी दरवेश की तबलीग से मुतासिर होकर इस्लाम की दौलत से माला माल हो गया। राजा मल देवपाल की शादी अपने मामू राजा बशन देवपाल की बेटी से हुई जो कि मथुरा के राजा थे। नाज़रीन, राजा बशन देवपाल की औलादे नरीना ना थी। राजा ने दस्तारबंदी करके राजा मल देवपाल को मथुरा का राजा बना दिया। ब्राह्मणों ने शदीद मुखालफत की और पूरे राजस्थान में शोरगुल शुरू कर दिया। वो हिंदुस्तानी रियासत पर एक मुसलमान बादशाह का वजूद कैसे बर्दाश्त कर सकते थे। नतीजन राजा मल देव को मथुरा की बादशाहत छोड़नी पड़ गई और इसके बाद राजा मल देव ने हिंदुस्तान के मरकजी इलाकों से दूर कोहशवालिक की तरफ कूच किया और किला राजगढ़ बनवाया। यहाँ भी ब्राह्मण की मुखालफत ने इसे कोहशवालिक भी छोड़ने पर मजबूर कर दिया। 998 ईस्वी में राजा मल देव ने हिंदुस्तान के शुमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिला कोहिस्तान निमक का रुख किया जहां इससे कबल इसके आबाओ अजदाद पांडु रह चुके थे और कोहिस्तान निमक पर काबिज हो गए। जहां एक किला तामीर कराया गया और इसका नाम मलोट रखा जो ताहाल मौजूद है। राजा मल देवपाल के यहाँ 5 बेटे हुए जो कि राजा वीर, राजा जोहर, राजा खखा, राजा तरनोली और राजा सुल्तान महमूद काला खां हैं। नाज़रीन, राजा वीर और राजा जोहद ने कोहिस्तान निमक पर ही सुकूनत इख्तियार की। कोहिस्तान निमक पर जो मशरिक में दरियाए जेहलम से शुरू होता है और मगरिब में दरियाए सिंध तक चला जाता है, इस पर वो कोहिस्तान निमक के इर्द गिर्द के इलाकों यानी जेहलम, चकवाल, गुजरात, खुशाब और सरगोदा के इलाकों में राजा वीर और राजा जोहद की औलाद सदियों से आबाद है। कोहिस्तान निमक पर जंजुआ राजपूतों के चंद मशहूर किले हैं जैसा कि किला मलोट, किला मखियाला, किला गरजाब, किला कस्क और किला वटली वगैरह। राजा कखा ने कश्मीर की तरफ यलगार की और मुजफ्फराबाद के इलाके पर काबिज हो गए और किला चालास तामीर कराया। राजा तरनोली ने हजारा की तरफ यलगार की और रियासत दरबंद की बुनियाद रखी जो 84 देहात पर मुश्तमिल थी। राजा सुल्तान महमूद अल मारूफ काला खां कश्मीर पर यलगार के इरादे से कोहिस्तान निमक से अपनी फौज लेकर रवाना हुए
راستے میں راولپنڈی سے مشرق کی جانب ریاست کاہرو کی حدود میں آرام کی غرض سے پڑاؤ کیا۔ معلوم کرنے پر اسے پتا چلا کہ اس ریاست کے بادشاہ ایک چندر ہنسی راجپوت ہیں اور اس کا نام راجہ سلطان احمد مٹ ہے۔ دونوں راجپوتوں کا باہم تعارف ہوا۔ راجہ سلطان احمد مٹ کی اولاد نرینہ نہ تھی، صرف ایک بیٹی تھی جس کا نام رانی کاہو تھا، اور رانی کاہو کے نام کے نسبت سے ہی اس ریاست کا نام کاہرو تھا۔ رانی کاہو کا نکاح راجہ سلطان محمود کالا خان سے ہوا۔ راجہ سلطان احمد مٹ نے ریاست کاہرو بیٹی کو جہیز میں دے دی اور راجہ سلطان محمود المعروف کالا خان والی کاہرو بنے۔ ریاست کاہرو کا محل وقوع اس طرح تھا کہ ریاست کاہرو کی مشرق کی جانب دریائے جہلم بہتا تھا، مغرب کی جانب دریائے سواں اور راولپنڈی کا علاقہ تھا، شمال کی طرف کہوٹا کی پہاڑیوں کا سلسلہ تھا جو مری تک چلا جاتا ہے، اور جنوب کی طرف پوٹھوہار کا وسیع میدان تھا جو سوہاوا کی پہاڑیوں تک چلا جاتا ہے۔ اسی ریاست کی ملکیت 84 دیہات تھے۔ دارالحکومت مٹور تھا جو راجہ سلطان احمد مٹ کے نام سے منسوب ہے۔ ریاست کاہرو کا دارالحکومت مٹور جغرافیائی اعتبار سے بلند جگہ پر ہونے اور چاروں طرف سے پہاڑوں میں گھرا ہونے کی وجہ سے یہاں قلعے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی۔ چاروں اطراف پر پہاڑوں پر فوج کے لیے پوسٹیں موجود تھی۔ راجہ سلطان محمود کالا خان کے ہاں 2 بیٹے ہوئے۔ دونوں بیٹوں جس رائے اور پت رائے کے جوان ہونے پر راجہ سلطان محمود کالا خان نے امور ریاست دونوں بیٹوں کے حوالے کر دیے۔ ریاست کا مشرقی حصہ پت رائے کے حوالے کیا، مغربی حصہ جس رائے کے حوالے کر دیا، اور خود یاد خدا میں جنگل کے اندر اونچی جگہ بسیرا کر لیا اور عالم تصوف میں ولایت کے منصب پر فائز ہوئے۔ آج اسی جگہ پر ان کا مزار ہے اور یہ جگہ دادا پیر کالا کے نام سے مشہور ہے۔ راجہ سلطان احمد مٹ اور رانی کاہو کی قبر بھی اسی مزار کے قریب ہے۔ ماضی میں راجہ سلطان محمود المعروف کالا خان کے سالانہ عرس کی تقریب باقاعدگی سے ہوتی رہی ہے۔ راجہ سلطان محمود المعروف کالا خان اور رانی کاہو کی اولاد بنیادی طور پر کاہروال کہلائی۔ آگے چل کر یہ 4 قبائل میں تقسیم ہوئے جن کا نام کاہروال، سنگال، کڈال اور دولال ہیں۔ ناظرین، ریاست کاہرو کا سب سے قدیم شہر کنڈیاری تھا جو اب صرف چند گھروں پر مشتمل ہے۔ کاہرو کے دیہاتوں کے نام سنسکرت زبان میں ہے اور ناموں میں ٹے، ڈال اور ڑے کی کثرت ہے۔ اردو رسم الخط میں ٹے، ڈال اور ڑے سنسکرت زبان سے لیے گئے ہیں۔ علاقہ کاہرو میں جنجوا راجپوتوں کے چند مشہور دیہات اور قصبے یہ ہیں: مٹور، میرا، مواڑا، گڑھیٹ، جنجور، گگاڑی، بملوٹ، کہوٹا، گلور راجگان، سائی کوٹ، چھنی اور ڈھوٹ وغیرہ۔ ناظرین، ان راجاؤں میں رائے دھروپد دیو کے بیٹے رائے اجمل جنجوا نے 12ویں صدی عیسوی میں اسلام قبول کیا۔ رائے مل یا راجہ مل بھی اسی شاخ سے بتایا جاتا ہے۔ مسلمان ہونے کے بعد اس راجہ کا نام مل خان پڑا۔ اسلام اس نے شہاب الدین غوری کی آمد پر کم سنی کی عمر میں قبول کیا تھا۔ پہلے ہی صوفیاء سے بہت متاثر تھا۔ بعد میں اس نے کوہ جودہ پر راج قائم کیا جس کی راجدھانی راج گڑھ یا شاہ گڑھ تھی۔ اس کا نام بعد میں ملوٹ پڑ گیا۔ راجہ اجمل دیو کے تعلقات سلطنت دہلی کے ساتھ کبھی بھی اچھے نہیں رہے۔ اسے باغی راجہ بھی کہا جاتا تھا۔ کوہستان نمک سے نمک نکالنے کا تجارتی آغاز راجہ مل نے ہی کیا۔ اس کے 5 لڑکے تھے۔ ان میں سے راجہ تنولی نے ہزارے پر، راجہ جودھ نے جہلم پر، راجہ کھکھان نے کشمیر پر اور راجہ بہیر نے راج گڑھ چکوال اور راجہ کالا خان نے کہوٹا پر راج کیا۔ یہ پورا راجواڑہ ملوکی کی دھانی بھی کہلاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان بننے کے بعد
جنجوا قوم کی چند مشہور شخصیات یہ ہیں: مولانا ظفر علی خان جو کہ بابائے صحافت تھے، صوبیدار عبدالخالق جو کہ ایتھلیٹ تھے اور ان کا ایتھلیٹ لقب پرندہ ایشیا تھا، ناصر جنجوا جو مشیر قومی سلامتی تھے، پاکستانی نژاد برطانوی شہری عامر خان باکسر، اور فخر پاکستان سوار محمد حسین شہید نشان حیدر۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ یہ تھی ISC کی نئی سیریز، اور اس سیریز میں ہم آپ کو برے صغیر کی مختلف کاسٹوں یعنی ذاتوں کی تاریخ کے بارے میں بتائیں گے۔ ISC چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو فیس بک پر بھی شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔